اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ارشاد ہیلتھ سینٹر کی طرف سے حکیم ارشاد سین تمام ناظرین کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی ہماری ویڈیو ہے ہاتھ پاؤں کا سن ہو جانا, اور کہ جن میرے دوستوں کو ہاتھ اور پاؤں اکثر سن ہو جاتے ہیں, ہاتھ پاؤں میں کیڑیاں چلتی ہیں, ہاتھ پاؤں کے اندر جلن ہونا شروع ہو جاتی ہے اور چبھن شروع ہو جاتی ہے, جیسے سوئیاں بج رہی ہوں اس طرح فیل ہوتا ہے, ان میرے دوستوں کے لیے, ان بزرگوں کے لیے, ان فیمیلز کے لیے آج کی ویڈیو ہے. ایک بہترین نسخہ بتاؤں گا جو میرا بھائی چند دن اس کا استعمال کروائیں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک ان کو شفا عطا فرمائیں گے. علامات کے پیچھے بہت ہی خطرناک بیماریاں بھی ہو سکتی ہیں میرے بھائیوں. اگر میرے کسی بھائی کو شوگر کے مسائل ہیں, شوگر تیز ہے, ان کی شوگر اپ رہتی ہے, اس وجہ سے بھی ہاتھ پیر سن ہونا شروع ہو جاتے ہیں, پاؤں میں سوئیاں چبھنا شروع ہو جاتی ہیں, پاؤں میں کیڑیاں چلنا شروع ہو جاتی ہیں, سب سے پہلے اس کا علاج کروایا جائے تو جو انشاءاللہ اللہ پاک ان کو شفا عطا فرمائیں گے. نمبر دو پر ہے اس کی وجوہات کہ جو جن لوگوں کو گردوں کی مختلف بیماریاں ہوتی ہیں, جن کے گردے کام نہیں کرتے, گردوں کے اندر سٹون بن جاتے ہیں, گردوں کے اندر ورم بن جاتے ہیں, گردوں کے اندر سویلنگ بن جاتی ہے, گردوں کے اندر ہائیڈرونفوسس ہو جاتی ہے, یہ وہ وجوہات ہیں جن کی بنا پر بھی ہاتھ پاؤں سن ہونا شروع ہو جاتے ہیں, پہلے ان کا علاج کروایا جائے تو اللہ پاک ان کو شفا عطا فرمائیں گے. میرے بھائیو تیسری اس کی وجہ ہے جن لوگوں کو خون کی کمی ہوتی ہے, جن میں کیلشیم کی کمی ہوتی ہے, جن کے اندر وٹامن کی کمی ہوتی ہے, جن کے اندر آئرن کی کمی ہوتی ہے, یہ وہ وجوہات ہوتی ہیں جن کی بنا پر ہاتھ پاؤں کے جو دیگر مسائل پیدا ہوتے ہیں اور ہاتھ پاؤں سن ہونا شروع ہو جاتے ہیں, ہاتھ پاؤں کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ان کے لیے ایک بہترین نسخہ ہے میرے بھائیو, نوٹ فرما لیں, صرف دو چیزیں ہیں, کسی بھی قریبی پنسار سٹور سے آپ کو بآسانی مل جائیں گے. نمبر ایک پر ہے کلونجی لینی ہے آپ نے 50 گرام, نمبر دو پر میتھی دانہ لینا ہے آپ نے 50 گرام. جو دو چیزیں ہیں دونوں کو لے لیں, ان کو بریک پاؤڈر بنا لیں. اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ان کو آپ نے جب بھی کھانا کھانا ہے اپنے سالن کے اندر اس کو چمچ کا چوتھا حصہ ڈال لیں اور کھانا کھائیں تو انشاءاللہ اس سے بھی اللہ پاک شفا عطا فرمائیں گے. دوسرا اس کا طریقہ ہے کہ اس کا ایک چمچ ایک گلاس پانی کے اندر ڈال کر ہلکی آنچ پر پکاتے جائیں جہاں تک کہ آدھا گلاس بچ جائے, اس کو اتار لیں اور نیم گرم رہ جائے تو اس کو آپ نے پینا ہے. آدھا گلاس صبح کو اور آدھا شام کو, صرف 3-4 دن ہی آپ استعمال کریں گے تو اللہ پاک کے کرم و فضل سے اللہ پاک آپ کو شفا عطا فرمائیں گے. میرے بھائیو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ہماری ویڈیو کو لائک کریں, بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں, آگے اپنے دوستوں کو شیئر کریں. اللہ پاک آپ کو اور آپ کی فیملی کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے.